बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वॉइस ऑफ क्राइम में मैं हूं आपका मेज़बान शकील करार। आज हम बात करेंगे इस्लामाबाद में सोमवार 1 फरवरी को कश्मीर हाईवे पर होने वाले एक हादसे के हवाले से, जिसमें 4 नौजवानों की जान चली गई और 2 ज़ख्मी हुए। सोमवार की रात 12 बजे के करीब वफाकी मुंसिब बराए हरासमेंट एट वर्क प्लेस कशमाला तारिक, जो साबिक रुकन कौमी असम्बली है मुस्लिम लीग काफ की, वो अपने शोहर और बेटे के हमरा 3 गाड़ियों में लाहौर से इस्लामाबाद आ रही थी कि कश्मीर हाईवे पर G11 के करीब थाना रमना की दूध में हादसा पेश आया और उसमें 4 नौजवान मानसेरा के रहायशी, जो इस्लामाबाद में इन दिनों एंटी नारकोटिक्स फोर्स में भर्ती के लिए इंटरव्यू टेस्ट देने के लिए आए थे, वो अपनी जान से हाथ धो बैठे। 2 मोटरसाइकिल सवार ज़ख्मी हुए हैं। इस वाक़े का मुकदमा दर्ज कर लिया गया है, जिसमें कशमाला तारिक के बेटे अजनान का नाम भी शामिल किया गया है और एफआईआर में लिखा है कि वहाँ पर मौके पर किसी ने आवाज़ दी, बताया कि गाड़ी चलाने वाला कशमाला तारिक का बेटा अजलान है। इस वाले से कुछ वीडियो मौके की मौजूद है जो किसी नामालूम शख्स ने बनाई थी और उसने बताया कि ड्राइवर ने इस तरह गाड़ी को हिट किया है। वो वीडियो भी आप देख सकते हैं स्क्रीन पर, जिसमें ये हादसा रूनमा हुआ और उसको जो हालात वहाँ थे, जो ज़ख्मी और जो मरने वाले वहाँ मौजूद थे, जहाँ भाग होने वाले, वो भी सब आप देख सकते हैं। लेकिन उसके बाद जो मुख्तलिफ़ चीज़ें मुख्तलिफ़ मीडिया पर, सोशल मीडिया पर, टीवी चैनल पर, अखबारात में मुख्तलिफ़ एंगल से सामने आना शुरू हुई और ये कहा जाता रहा कि कशमाला तारिक का जो हस्बैंड है वकास खान, वो गाड़ी चला रहे। किसी जगह कहा गया कि उसके बेटा अजलान गाड़ी चला रहा था, लेकिन बाद में फिर ये बात आई कि उनका कोई ड्राइवर है वकास खान का, कशमाला के शोहर का, कशमाला तारिक साहबा के शोहर का, वो गाड़ी चला रहा था। ये मामला चलता रहा और एफआईआर हो गया। लेकिन उसके बाद आज कशमाला तारिक साहबा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बहुत सी चीज़ें से पर्दा उठाया और वो बार बार ये मुतालबा करती रही हैं कि प्राइम मिनिस्टर, चूँकि प्राइम मिनिस्टर ने ख़ुद इस मामले का नोटिस लिया है और तमाम रिपोर्ट्स तलब की हैं कि वाक़या दर हकीकत हुआ क्या है, तो उस पर उन्होंने, कशमाला तारिक साहबा ने प्राइम मिनिस्टर से भी दरख्वास्त की कि वो इसकी जो तमाम फुटेज है इस्लामाबाद के सेफ सिटी की और मोटरवे और जो एंट्री पॉइंट है इस्लामाबाद का मोटरवे पर, उसकी फुटेज निकाली जाए, देखा जाए कि गाड़ी ड्राइव कौन कर रहा था। तो उसमें प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने ये भी इंकशाफ किया कि दर हकीकत कुछ दिनों से उनके ख़िलाफ़ फिर एक बाकायदा मनज़म तरीके से मुहिम शुरू हुई है, उनकी किरदार कशी की जा रही है, उन्हें सियासी इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है, मुख्तलिफ़ इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं और कुछ केसेस ऐसे उनके पास ज़ेर समात हैं जिन पर असर अंदाज होने के लिए मुख्तलिफ़ लोग, मुख्तलिफ़ सियासी लोग, मुख्तलिफ़ और दीगर लोग उन पर दबाव डाल रहे हैं कि फ़ैसला उनकी मर्ज़ी के मुताबिक किया जाए, लेकिन वो फ़ैसला मेरिट पर और इंसाफ के तकाज़ों के मुताबिक करना चाहती हैं, जिसकी वजह से उन्होंने इनकार किया और उनके ख़िलाफ़ खुदाकशी की जा रही है। प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने बहुत सी जहाँ बातें कहीं, उन्होंने ये भी इज़हार किया कि जो बच्चे गए हैं, उनकी जो हादसा हुआ है उसमें ज़ाहिर बात है प्लान हादसा तो था नहीं, ये एक हादसा है मामूल का, जो कि रोज़ाना पाकिस्तान के दुनिया भर में रूनमा होते रहते हैं। और जो फुटेज नज़र आ रही है हादसे के वक्त ही, तो नज़र आ रहा है उसमें कि जो मेरान गाड़ी वाले ड्राइवर था, उसने सेकंड लाइन से जो फास्ट ट्रैक है राइट साइड पे, जो एक्सट्रीम पर फास्ट पर जो ट्रैक है, उस पर अचानक उसने गाड़ी मोड़ी और पीछे से तेज़ रफ्तार जो लेक्सिस गाड़ी है, जिसे वकास खान की मलकियत गाड़ी करार दिया जा रहा है, वो आई और उसने गाड़ी को हिट किया और काफ़ी आगे तक वो रोंदती हुई गाड़ी को ले गई और उस दौरान में आगे एक मोटरसाइकिल सवार पे 2 थे, उनको भी हिट किया, जिसके नतीजे में 4 नौजवान अपनी जान से हाथ धो बैठे, 2 ज़ख्मी हुए हैं और ज़ख्मियों की ही दरख्वास्त पर एफआईआर हुई है। कशमाला तारिक साहबा ने अपनी मुख्तसर प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या कहा, रोते हुए भी और आम हालात में भी जो बातें की, वो आप खुद सुन लें। ऐसी कोई सिचुएशन तो थी नहीं ना, हमने खुद एम्बुलेंस से कॉल की। अब मेरे पास, मुझे उस गाड़ी में, क्योंकि मेरे नाक से बहुत ज्यादा खून बह रहा था, मुझे साथ वाली गाड़ी में उन्होंने सर कर वहां पे लिटा था। बाकी उनको उठा के अस्पताल पहुंचाने की कोशिश और एक बिल्कुल रश लग गया, क्योंकि इतना हवलनाक किस्म का वाक़या पेश आया, इतना हवलनाक एक्सीडेंट था कि मुझे सोच के भी मुझे शिवर आ रहा। और अफसोस इस बात का कि मीडिया उसको ऐसे पोर्ट्रे कर रहा है या हमारा मीडिया ट्रायल ऐसे कर रहा है
کہ جیسے شاید یہ کوئی پلان چیز تھی یا کوئی ایک ایسے اندوناک واقعات دیکھتے ہیں. صبح بھی ایک سنا کراچی میں 12 بجے اسی طرح اللہ کو پیارے ہو گئے. پلیز ہمارا اسلام آباد سٹی میں ہر جگہ کیمراز ہیں, سیف سٹی کیمراز ہیں. جیسے ہی ہم ٹول کراس کرتے ہیں کیمراز ہیں, FWO کے کیمراز ہیں. میری IG صاحب کو SSP صاحب مجھے پتا چلا ہے کہ وہ وہاں سے لے گئے ہیں فوٹیجز. تو پلیز وہ میڈیا کو فوٹیجز ریلیز کیجیے تاکہ جو لوگوں کے اندر کیوروسٹی ہے وہ ختم ہو. کیونکہ یہ پورٹری کیا جا رہا ہے چند میڈیا چینلز پہ کہ شاید میرا بیٹا گاڑی چلا رہا تھا اور میرا بیٹا پچھلی گاڑی میں تھا. جو سوشل میڈیا پہ جو ویڈیوز چل رہی ہیں آپ اس میں دیکھ کے نظر آ رہا ہے کہ وہ پیچھے سے بھاگتا ہوا آگے آ رہا ہے. اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ اگر ماں کا ایکسیڈنٹ ہوا ہو اور دکھ رہا ہو سڑک پہ خون پھیلا ہوا ہے, اندر کیا حال ہے اور باہر کیا حال ہے, تو کوئی بچہ ماں کو چھوڑ کے چلا جائے گا؟ بتائیں مجھے. سب اولاد والے لوگ ہیں, کہاں بھاگے گا, کہاں کون جائے گا اور کیوں جائے گا؟ ایک حادثہ ہوا ہے, ہم بھی ان بچوں کی جگہ ہم بھی ہو سکتے تھے. میرا دل ان کے لیے اتنا خفا ہے, اتنا رنجیدہ ہے, میں آپ کو بتا نہیں سکتی. میں بھی ماں ہوں اور جن ماؤں کے لفظ جگر گئے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو صبر دے. کوئی ازالہ ہی نہیں ہے ان کے دکھ کا. کیسے وہ کوئی منحوس کھڑی بیکاز آف دس انسیڈنٹ, اور اوپر سے میڈیا اس کے جس کو کہتے ہیں چسکے لے کے چلا رہا ہے. کسی کے گھر میں بھی ہو سکتا ہے. آئے دن آپ کہیں سنتے ہیں کہ ٹرک الٹ گیا, وین الٹ گئی, گاڑی کے ایکسیڈنٹ. جیسے میں نے کہا صبح کراچی میں 12 لوگوں کا ایکسیڈنٹ ہوا ہے. کوئی اللہ کی طرف سے آفت تھی, کوئی پوری گھڑی تھی, ڈرائیور گاڑی چلا رہا ہے. میں کہہ رہی ہوں آپ پلیز FWO سے CCTV فوٹیجز میں پلیز آپ سیف سٹی کی, سیف سٹی تو آئے دن ہم دیکھتے ہیں واٹس ایپ پہ سرکولیٹ کر رہی ہوتی ہے ویڈیوز. یہ کیوں نہیں نکالتے؟ کیوں نہیں IG صاحب اس کو ویڈیو کو نکال کے لوگوں کو دکھا رہے کہ ہم میں سے کوئی گاڑی ڈرائیو نہیں کر رہا تھا, ہم میں سے کوئی بھی نہیں, دونوں گاڑیاں ڈرائیور ڈرائیو کر رہے تھے. ہمارے ڈرائیور کی بھی غلطی تھی اور ساتھ جو گاڑی آ رہی تھی اس کی بھی غلطی تھی. اگر آپ دیکھیں اشارہ کیونکہ بند ہو رہا تھا, اس نے بھی بریک نہیں ماری اور وہ بھی بند اشارے میں آگے آ رہے تھے. دونوں طرف سے غلطی. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ ہماری غلطی ہو تو پھر ہاتھ جوڑ کے معافی بھی مانگو, اور معافی بھی از ناٹ انف ان سچ اے کیس. ایک حادثہ کس کو کہتے ہیں؟ حادثاتی موت تو پلان نہیں ہوتی. ہمارا جو گارڈ ہے وہ پولیس کا گارڈ ہے, اس کو حلقت پوچھیں کہ کیا سچویشن تھی. جو ہمارا ذات کا گھر کا کوئی ملازم نہیں ہے, آفیسر ہے, اس سے پوچھیے کہ میرا بیٹا کس گاڑی میں تھا, اگلی گاڑی میں تھا, اپنے ریونج میں لے کے جا سکتے. اور میں نے تو PMNQ کے بعد کبھی کوئی آج پارٹی بھی نہیں جوائن. دیٹ واز دا لاسٹ پارٹی آئی جوائن. اور اس کے باوجود میں دیکھتی ہوں کہ جو کس چیز کا انتقام لیا جاتا ہے یا کس وجہ سے یہ ساری باتیں کی جاتی ہیں. لیکن اس وقت ہم سارے, میں نے بولا میرے شوہر ابھی تک ہاسپٹل میں ہیں, ان کو بھی چوٹیں آئی ہوئی ہیں, میں آپ کے سامنے ہوں. اینڈ ناٹ اونلی دیٹ, اتنا شوق لگا ہوا ہے کہ میں بیان نہیں کر سکتے. میں پھر سے سنا پرائم منسٹر صاحب نے اس کا نوٹس لیا ہے, تو میں ان سے ریکویسٹ کروں گی کہ پلیز وہ CCTV فوٹیجز ریلیز کرائے تاکہ ہمارے اوپر جو یہ کہا جا رہا ہے کہ میرا بیٹا شاید ڈرائیو کر رہا تھا, میرا بیٹا ہرگز ڈرائیو نہیں کر رہا. انصاف ضرور کرے. میں خود ایک انصاف کی کرسی پہ بیٹھتی ہوں اور شاید میرا قصور یہ ہے کہ جو بے زبان عورت ہے میں اس کو زبان دی ہے. یہ ادارہ پہلے بھی تھا لیکن میں نے 2 سال میں شاید بڑے بڑے لوگوں کے اوپر بھی میرے پاس ہیرسمنٹ کمپلینس آئی ہیں. اور آج میں خود اومبڈس پرسن فار ہیرسمنٹ ہو کہ میں سمجھتی ہوں جب میری ہیرسمنٹ ہوتی ہے اور میڈیا کے اوپر اس طرح کی کیریکٹر اسیسینیشن کیمپینز چلتی ہیں تو جب میں کمزور. کشمالہ طارق صاحبہ کی آپ نے باتیں سن لی کہ انہوں نے کس طرح روتے ہوئے پریس کانفرنس میں بتایا کہ ان پر جس طرح ان کی قدار کشی کی جا رہی ہے, سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. وہ اس واقعے پر اظہار افسوس بھی کر چکی ہیں اور اب یہ نظر آ رہا ہے کہ چونکہ یہ ایک معمول کی طرح ایک حادثہ تھا, غلطی دونوں طرف کی تھی. جو وقاص خان کی گاڑی کا ڈرائیور تھا اس کی بھی غلطی تھی کہ وہ فاسٹ آ رہا تھا اور اس نے
اشارہ جو بند ہو چکا تھا یا بند ہونے والا تھا اس کو کراس کرنے کی کوشش کی، اسی دوران میں حادثہ ہوا، اور جو میران گاڑی کا ڈرائیور تھا اس سے بھی غلطی ہوئی کہ اس نے بغیر دیکھے پیچھے دیکھے اس نے گاڑی لیفٹ سے رائٹ پر موڑنے کی کوشش کی اور یہ حادثہ ہو گیا۔ اب اس پر یقیناً ایسے ہی حادثوں میں ایک بات یہی ہوتا ہے کہ صلح کی طرف بات جاتی ہے، اور اس پہ امکان یہی ظاہر کیا جا رہا ہے کہ اگلے چند روز میں جب معاملات ٹھنڈے ہوں گے، ان چاروں نوجوانوں کے گھر والوں کے جذبات ٹھنڈے ہوں گے، تو پھر ایک امکان ہے کہ کچھ صلح کی بات چیت ہوگی اور اس میں بھی معاملہ یہ ختم ہو جائے گا۔ لیکن ابھی تک یہ باتیں سامنے آ رہی ہیں کہ الزام تراشی کا جو سلسلہ ہے اور وہ چل رہا ہے، لیکن کشمارا طاہر صاحبہ نے اپنا موقف، اپنی جو پوزیشن ہے وہ مکمل طور پر واضح کر دی ہے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔